بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے آج میں آپ کے لیے اپنی اس ویڈیو کے اندر بچوں کو نظر بد سے بچانے کا ایک بہت ہی پیارا اور بڑا ہی خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں اپنی اس ویڈیو کو آگے شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ سب سے پہلے ہمارے بتائے ہوئے وظائف کو اچھے انداز سے دیکھ سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ میرے پیارے اور محترم بھائیوں میں آپ لوگوں سے ایک اور بھی بات کرنا چاہتا تھا وہ یہ ہے ہمارا یہی چینل اسی نام سے ہمارا الحمدللہ واٹس ایپ پر بھی آ چکا ہے چینل ہم نے فالو اس کو بھی فالو کریں اس کا لنک ہمارے بائیو میں موجود ہے آپ لوگ اس کو جوائن کریں اس کو فالو کریں اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ ہمارے یہ وظائف آپ کو ہمارے واٹس ایپ چینل پر بھی میسر ہوں گے اس کے علاوہ میرے پیارے اور محترم بھائیوں آپ لوگ اپنا نام خاص گروہ میں شامل کروانا چاہتے ہیں آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ میں بتائیں انشاءاللہ ہم اس کے متعلق بھی آپ کی رہنمائی کریں گے میرے نہایت ہی واجب القدر واجب الاحترام ذی وقار دوستو اور بھائیوں بچوں کو نظر بد سے بچانے کا وظیفہ آئیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں وظیفہ یہ ہے کہ آپ سورہ کوثر ایک مرتبہ پڑھ کر بچے کی سیدھی گال پر دم کر دیں اسی طرح پھر سورہ کوثر پڑھ کر بچے کی الٹی گال پر دم کر دیں یعنی بائیں گال پر دم کر دیں اسی طرح تیسری مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر بچے کی پیشانی پر دم کر دیں اللہ کی رحمت سے نظر بد دور ہو جائے گی تو یہ میرے پیارے اور محترم بھائیو ایک وظیفہ بڑا پاورفل قرآن مجید فرقان حمید سے لے کر میں حاضر ہوا تھا اللہ رب العزت مجھے آپ کو اس وظیفے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے علاوہ میرے پیارے اور محترم بھائیو ایک بات میں اور آپ سے کرنا چاہتا ہوں آخر میں وہ یہ ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے حبیب کی بے شمار جو ہیں وہ فضیلتیں بیان کی ہیں میں اس چیز سے آپ کو یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر بھی کو بھی نظر بد لگی ہے آپ نے بھی اس کا ارشاد فرمایا کہ اس سے بچیں تو میرے پیارے اور محترم بھائیو خود بھی بچیے اپنے بچوں کو بھی بچائیے اپنی رزق میں کاروبار کو مال جان کو عزت و آبرو کو بھی نظر بد لگنے سے بچائیے خدا کی قسم یہ ایسی چیز ہے کہ جو کہ انسان کو عرش سے لے کر یکدم زمین پر لے آتی ہے اللہ تعالی ہم سب کو نظر بد سے محفوظ فرمائے اور ہماری نیک جائز دعاؤں کو تمناؤں کو اللہ پاک پورا فرمائے آمین بجاہ نبی الامین وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ